أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام پر جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے خواتین و حضرات مجھے اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ آپ لوگ جہاں کہیں بھی ہوں گے خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور برکتیں سمیٹ رہے ہوں گے ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے تمام دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اسی طرح کی ویڈیو بال وقت آپ تک پہنچتی رہیں تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب آپ جو سوچتے ہیں آپ وہی ہیں اپنی سوچوں کا انتخاب خود کریں ورنہ کوئی دوسرا آپ کو اپنی فکروں میں ڈال دے گا دو چہرے انسان کو کبھی نہیں بھولتے ایک مشکل میں ساتھ دینے والا اور دوسرا مشکل وقت میں ساتھ چھوڑنے والا اگر تم اس سے نہ پا سکو جس کو تم چاہتے ہو تو اس کو ضرور پا لینا جو تمہیں چاہتا ہے کیونکہ چاہنے سے چاہے جانے کا احساس زیادہ خوبصورت ہوتا ہے بے وقوف عورت اپنے خاوند کو اپنا غلام بناتی ہے اور خود ایک غلام کی بیوی بنتی ہے جبکہ عقل مند عورت اپنے خاوند کو بادشاہ بناتی ہے اور خود بادشاہ کی ملکہ بنتی ہے برا دوست کوئلے کے مانند ہوتا ہے اگر جلتا ہوگا تو آپ کا ہاتھ جلا دے گا اور اگر بجھا ہوا ہوگا تو آپ کے ہاتھ کھارے کر دے گا زیرت کی ایک گھڑی کو زمانے بھر کی عزت بھی نہیں لٹا سکتی انسان حادثے کی تمنا میں راستے کے پیچھے دوڑتا ہے اس بچے کی طرح جو تتریاں پکڑنے کے مشغلے میں گھر سے بہت دور نکل جاتا ہے تتریاں ملتی ہیں اور نہ ہی واپسی کا راستہ اپنی غلطی تسلیم کرنا دراصل خود کو انسان ماننا ہے کیونکہ وہ صرف شیطان ہے جس نے آج تک اپنی غلطی تسلیم نہیں کی کسی کے ماضی پر اس کی تقریر کرنے سے پہلے سوچ لو کہ کہیں اس کا ماضی تمہارا مستقبل نہ بن جائے شخصیات میں عاجزی نہ ہو تو معلومات میں اضافہ علم کو نہیں بلکہ تکبر کو جنم دیتا ہے ہمارے نفس کی بہتری کے لیے اتنا کافی ہے کہ تم ان چیزوں سے دور ہو جاؤ جو تمہیں دوسروں میں پسند ہیں جس مرد کو تم سے پیار ہوگا اور تمہارے سامنے دو حرکتیں کرے گا ایک وہ تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوگا اس کی خوشی دیکھنی ہو تو اس کی آنکھوں میں دیکھو دو وہ تم سے نظریں نہیں مرا پائے گا بلکہ شرمائے گا یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور ایک پیار سا کمنٹس لازمی کر دینا ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں اللہ حافظ